वइन्न लकुम फिल अनआमि लइब्रा। अब यहाँ पर अल्लाह ताला अपनी निशानियाँ कितने अलग अलग अंदाज से अलग अलग मुकामात पर अलग अलग चीज़ें अल्लाह ताला बताते हैं। अल्लाह ताला निशानियाँ बताते हैं, समझाते हैं। यहाँ पर भी अल्लाह ताला जानवरों को पहले भी अल्लाह ताला एक अलग अंदाज से निशानी के तौर पर पेश किए थे कि तुम उनसे फ़ायदा उठाते हो, उनसे बार बर्दारी का बोझ उठाने का काम लेते हो, और अगर जानवर ना हो तो तुम मुश्किल ही से ये सारे बोझ उठा सको। अब यहाँ पर उन्हीं जानवर में अल्लाह ताला अलग तरीके की निशानियाँ हमारे लिए बता रहे हैं। व इन्न लकुम फिल अनआमि लइब्रा, इन्हीं जानवरों में तुम्हारे लिए एक निशानी है, इबरत का सामान मौजूद है। नुस्क़ीकुम मिम्मा फ़ी बुतूनिही मिन बैन फ़रसिन व दमिन लबनन खालिसन साइगल लिशारिबीन, कि हम तुम्हें उसके पेट में जो होता है तो उनमें से गोबर और खून के दरमियान से, ये दोनों चीज़ें जो है तो ये हालांकि पाक नहीं है, नापाक है, लेकिन इन्हीं के बीच में से अल्लाह ताला कह रहे हैं कि हम लबनन खालिसन, खालिस दूध पैदा करते हैं, साइगल लिशारिबीन, जो पीने वालों के लिए इंतहाई खुशगवार होता है। कितनी बड़ी निशानी है ये कि जानवरों के अंदर से ऐसी चीज़ निकालना, ऐसी अच्छी ऐसी फ़ायदेमंद चीज़, वो फ़ायदेमंद चीज़ दुनिया की कोई फैक्ट्री भी चाहे तो नहीं बना सकती। दूध एक ऐसी नेमत है कि जिसमें सारी खुसूसियात और सारे फ़वाइद, हर किस्म के फ़वाइद मौजूद हैं, जो हमें खाने और पीने दोनों से बेनियाज कर देती है। ये अलग बात है कि हमारा बदबख्ती है, बदकिस्मती है कि खालिस दूध हमें नहीं मिलता फ़िलहाल। तो अल्लाह ताला ये एक निशानी बता रहे हैं, ये दूध हम तुम्हें पिला रहे हैं, खिला रहे हैं, जो बना रहे हैं, ये किस तरीके से बनाते हैं। ये वो जानवर जो कि तुम्हारे लिए ही अल्लाह ताला ने पैदा किए हैं, उसी के ज़रिए से ये खालिस और खुशगवार पीने की चीज़ अल्लाह ताला निकालते हैं। ये समझाना मकसद है अल्लाह ताला को कि जिस अल्लाह को तुम रब नहीं मान रहे हो, अपना खालिक नहीं मान रहे हो, वो अल्लाह ताला तुम्हें ऐसी ऐसी नेमतें अता फरमाते हैं। हम देखते हैं कि जब भी हम कोई भी खाना खाते हैं तो हम उसके जो दुआ होती है तो अल्लाहुम्मा जल्नी खैरम मिन्हा हम कहते हैं, लेकिन दूध पीने के बाद अल्लाहुम्मा रद्दहु अलैया कहते हैं। उससे बेहतर कोई ग़िज़ा ही नहीं है, इससे उम्दा कोई चीज़ ही नहीं है जो हम दूध के अलावा मांगे। तो ये दूध की ये खूबी अल्लाह ताला हमें समझाना चाह रहे हैं। फिर उसके आगे वमिन समरातिन नखील वल अनाबि तत्तखिज़ुन मिन्हु सकरम व रिज़्क़न हसना, खजूर के जो फल हैं, हम यकीनन हमें सारी नेमतें मिल रही हैं, लेकिन हम कभी सोचते नहीं हैं ये खजूर के दरख्त उगाए किस तरीके से अल्लाह ताला ने, इसके इतने फ़वाइद हैं, बेशुमार फ़वाइद। एक खजूर अगर हम खा लेते हैं तो 12 घंटे के लिए ये हमारे लिए काफ़ी हो जाती है। ये हम जानते नहीं है ये चीज़, और इसमें इतनी सारी चीज़ें, इतने फ़वाइद मौजूद हैं कि ये भी हर चीज़ से हमें बेनियाज कर देती है। सहाबा किराम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम महीनों महीनों खजूर पर ज़िंदा रहते थे। आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि कई महीने हो जाते तो हमारे यहाँ चूल्हा नहीं जलता, तो यही खजूर उनकी ग़िज़ा होती थी। तो कभी हम भी ये चीज़ करके देखें कि महीनों तो नहीं, चंद दिन चंद रोज़ हम खजूर पर गुजारा करके देखें, और अल्लाह ताला की जो रहमत है, अल्लाह ताला की जो नेमत है, हम भी उसका मुशाहिदा करें। वल अनाब, और अंगूर, ये भी, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने जो बनाई है ये ऐसी हैं कि जो एक बहुत बड़ी नेमत के तौर पर हमें हासिल होती हैं। एक तो हम उसका मज़ा भी, जायका भी उससे हासिल करते हैं, ग़िज़ाइयत भी हासिल करते हैं, और बहुत सारी चीज़ें भी इनसे हम बनाते हैं। यहाँ पर अल्लाह ताला ने एक बात ये बताई है, तत्तखिज़ मिन्हु सकरम व रिज़्क़न हसना, तुम इससे सकरन, नशावर चीज़ भी बनाते हो। खजूर से भी बनती है शराब, और अंगूर से भी बनती है, नशावर चीज़ भी बनाते हैं। व रिज़्क़न हसना, और पाक रिज़्क़ भी इससे तुम हासिल करते हो। यानी फलों के जो रस होते हैं उसमें वो मादा भी मौजूद होता है जो इंसान के लिए रिज़्क़न हसना बन सकता है, हयात बख्श, ज़िंदगी बख्श ग़िज़ा बन सकता है।
اور وہ مادہ بھی ان کے اندر موجود ہوتا ہے جو سڑ کر الکوہل میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ اب وہ کچھ انسان جو ہوتے ہیں وہ اپنے لیے یہ سڑی ہوئی غذا پسند کرتے ہیں، کچھ انسان رزقاً حسنہ پسند کرتے ہیں۔ ہر ایک کی اپنی انتخاب پر منحصر ہے، اس کی اپنی سوچ پر، کہ اللہ تعالیٰ کے اس جو سرچشمہ اللہ تعالیٰ نے پاک رزق کا ہمیں دیا ہے، اس سے ہم پاک رزق حاصل کرتے ہیں، یا پھر یہ کہ اس سے سکرن یعنی عقل زائل کر دینے والی نشہ آور چیز ہم اس سے بناتے ہیں۔ بہت بڑے پیمانے پر ان پاکیزہ رزق کے ذریعے سے یہ نشہ آور چیزیں بنائی جا رہی ہیں، اور اس کے ذریعے سے بہت بڑے پیمانے پر جو ہے انکم کا ذریعہ اسے بنا لیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ کہ یہ چیزیں فائدہ مند ہیں یا نقصان دہ ہیں، یہ نہیں سوچا جاتا، بلکہ اس سے جو فائدہ زیادہ حاصل ہوتا ہے اس حساب سے لوگ اس سے خراب چیزیں بھی بنا کر اور اس کا بزنس کرتے ہیں، اس کا کاروبار کرتے ہیں، اس کا استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ نشانی اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں، ان فی ذالک لآیۃ لقوم یعقلون، ان تمام چیزوں میں عقل سمجھ رکھنے والوں کے لیے بہت بڑی نشانی موجود ہے۔ جو لوگ سمجھ سکتے ہیں کہ شعور رکھتے ہیں، غور فکر کرتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو ان کو یہ دودھ ہے یا پھر یہ کہ یہ کھجور ہے، انگور ہے، یہ ساری چیزوں میں ایک نشانی نظر آئے گی، اور یہ چیزیں جب وہ کھائیں گے تو وہ دل سے اللہ کا شکر ادا کریں گے، اور پھر عملاً بھی اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے۔ ساری ایسی ایسی نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں دے رکھی ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کے علاوہ دنیا کی کوئی طاقت بھی ہمیں نہیں دے سکتی۔ بہت بڑی نشانی اس میں موجود ہے۔ وَأَوْحَىٰ رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا، اور تمہارے رب نے شہد کی مکھی کی طرف بھی وحی کی۔ وحی کرنے کا مطلب یہ ہے کہ دل میں بات ڈالنا۔ وحی کے معنی جو ہوتے ہیں وہ خفیہ اشارہ کرنے کے، اور جسے صرف اشارہ کرنے والا، اور جسے اشارہ کیا جائے وہی سمجھ سکتے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی محسوس نہیں کر سکتا۔ تو اسی مناسبت سے وحی کے لیے کہیں پر القاء کا لفظ آتا ہے، یعنی دل میں ڈالنا، اور کہیں الہام آتا ہے، یہ بھی ہے دل میں کسی بات کا ڈالنا۔ تو اللہ تعالیٰ اپنی مخلوق کے دل میں، اپنی مخلوق کو جو تعلیم دیتے ہیں تو وہ تو وحی کے ذریعے سے ہی ہوتی ہے، ایسے ہی غیر محسوس طریقوں سے ہوتی ہے کہ کسی کو پتہ نہیں چلتا کہ اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ شہد کی مکھی کے لیے اوحا کا لفظ لائے ہیں کہ ہم نے اسے اشارہ کیا یا اس کی رہنمائی کی، اس کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ تم پہاڑوں میں اور درختوں میں، اونچی اونچی عمارتوں میں اپنے گھر بناؤ۔ ثم کلی من کل ثمرات فاسلکی سبل ربک ذللا، پھر تم کھاؤ ہر قسم کے پھلوں میں سے، اور تمہارے رب کے ہموار کے ہوئے راستے پر چلتے جاؤ۔ یہ رب کی ہموار کی ہوئی راہیں جو ہیں، اس کا اشارہ اس پورے سسٹم کی طرف ہے جس کی وجہ سے یہ شہد جو ہے تو تیار ہو رہا ہے، بلکہ اس کا پورا گروپ اس پر کام کرتا ہے۔ ان کی جو چھتوں کی بناوٹ ہوتی ہے، اور ان کا جو گروہ کا جو اس میں جو منظم انداز ہوتا ہے، جو تنظیم ان کی ہوتی ہے، اور ان کے جو کام ہوتے ہیں الگ الگ سیکشن میں ڈیوائیڈ کیے ہوئے ہوتے ہیں، کوئی کچھ کرتا ہے اور کوئی کچھ کرتا ہے، یہ پورا ان کا ایک، یہاں پر اللہ تعالیٰ نے صرف ایک شہد کی مکھی کا ذکر کیا، اس میں پورا ان کے سسٹم کی طرف اشارہ کیا اللہ تعالیٰ نے، کہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ مسلسل غذا کے لیے اور غذا جمع کرنے کے لیے کام میں لگے رہتے ہیں، اور باقاعدہ جو ہے پھولوں سے شہد کا رس چوس کر اور اس کو چھتے میں لا کر شہد بنا کر ذخیرہ کرتے جاتے ہیں۔ یہ وہ سب راہیں ہیں جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں، اس فصل کی سبل رب کی ذللا، جو ان کے عمل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اس طرح ہموار کر دی ہیں کہ انہیں کبھی سوچنے اور غور فکر کرنے کی ضرورت بھی نہیں پیش آتی۔ بس ایک مقرر نظام ہے کہ ان میں سے جو مزدور مکھیاں ہوتی ہیں وہ جاتی ہیں، ان کا پورا سسٹم ہے، ہم ان کو جب پڑھتے ہیں تو حیران رہ جاتے ہیں کہ پورا سسٹم ہوتا ہے۔ ایک رانی مکھی ہوتی ہے، یا کچھ مزدور مکھیاں ہوتے ہیں، کچھ جو ہے تو وہ دشمنوں کا مقابلہ کرنے کے لیے بھی ہوتی ہیں، کچھ ہر وقت کام کرنے کے لیے لگے ہوتے ہیں۔ تو یہ سب اللہ تعالیٰ کی عطا ہے، اللہ تعالیٰ کا مطلب ایک نظام، بنایا ہوا نظام ہے کہ جس کے ذریعے سے
شہد کی مکھی مختلف علاقوں سے، مختلف جگہ سے مختلف پھلوں کا رس لیتی ہے، پھر یخرج من بطونہا شراب، پھر اس کے پیٹ سے ایسی پینے کی چیز نکلتی ہے مختلف الوانوں، جس کا رنگ مختلف ہوتا ہے، فیہ شفاء للناس، اس میں لوگوں کے لیے شفا ہے۔ یہاں پر اللہ تعالیٰ شہد کا ایک فائدہ مفید لذیذ غذا ہونا یہ نہیں بیان کر رہے ہیں، اس کا ذکر ہی نہیں کر رہے ہیں، وہ تو ہے ہی، اس کے اندر کا شفا ہونا یہ اللہ تعالیٰ یہ چھپی ہوئی بات تھی جو کسی کو پتہ نہیں تھی۔ لوگ جو ہے صرف اسے ایک لذیذ غذا سمجھ کر استعمال کرتے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اس میں شفا بھی ہے۔ شہد تو بعض امراض میں بجائے خود شفا ہے، کیونکہ اس کے اندر پھول اور پھلوں کا رس اور ان کا جو گلوکوز ہوتا ہے بالکل بہترین اعلیٰ شکل میں موجود ہوتا ہے۔ پھر شہد کے اندر ایک خصوصیت بھی ہے کہ وہ خود بھی اس کے اندر سڑنے کی خاصیت نہیں ہے، وہ سڑتا نہیں ہے، اور دوسری چیزوں کو بھی ایک مدت تک محفوظ رکھتا ہے اور اسے اس قابل بنا دیتا ہے کہ اس کی وجہ سے دوائوں بھی کی تیاری میں بھی اس سے مدد لی جاتی ہے۔ تو اس طریقے سے جن علاقوں میں خاص جڑی بوٹی کثرت سے پائی جاتی ہو، پھر وہاں کا جو شہد ہوتا ہے وہ صرف شہد ہی نہیں ہوتا بلکہ ایک بہترین دوا بھی ہوتا ہے، جڑی بوٹی کا ایک بہترین جو ہے تو وہ جوہر اس میں پایا جاتا ہے، اور وہ اس مرض کے لیے مفید ہو جاتا ہے جس کی دوائیں اس جڑی بوٹی میں اللہ تعالیٰ نے پیدا کی ہے۔ تو اگر شہد کی مکھی سے کام باقاعدگی سے نہ لیا جاتا، اتنے بڑے پیمانے پر پوری دنیا میں اس کا کام جاری ہے، اور یہ شہد کی مکھی کے ذریعے سے کام اللہ تعالیٰ نہیں لیتے، اور مختلف جو نباتاتی دوائیں ہم کو حاصل ہوتی ہیں درختوں کے ذریعے سے، بوٹیوں کے ذریعے سے، جڑی بوٹیوں کے ذریعے سے، پھلوں کے ذریعے سے، تو اگر یہ شہد کی مکھی یہ کام نہیں کرتی تو ہم غور کریں تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ پوری دنیا میں بھی کوئی بھی لیبارٹری اتنا اہم اور اتنی خاص اور اتنی فائدہ مند غذا نہیں بنا سکتی۔ تو یہ اللہ تعالیٰ ایک چھوٹی سی شہد کی مکھی جسے ہم ایک حقیر چیز سمجھتے ہیں، ان کے ذریعے سے اتنا بڑا اہم کام لے رہے ہیں کہ جن کے ذریعے سے دنیا کے ایک بڑے حصے کی دواؤں کی اور ان کے امراض کی شفا کی ضرورت پوری فرما رہے اللہ تعالیٰ۔ کتنی بڑی نشانی ہے اس میں، اور یہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہو رہا ہے، کوئی اور نہیں کر رہا ہے۔ تو یہ بتا رہے ہیں اللہ تعالیٰ، یہ فرما رہے ہیں کہ یہ ساری چیزیں ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والے لوگوں کے لیے، سمجھنے والے لوگوں کے لیے اس میں بہت بڑی نشانی موجود ہے، ورنہ ہم تو اسے بس اپنا حق سمجھ کر استعمال کرتے ہیں۔ یہاں شہد مل رہی ہے، ہم لا رہے ہیں اور اسے استعمال کر رہے ہیں، شفا حاصل کر رہے ہیں، غذا حاصل کر رہے ہیں، لذت حاصل کر رہے ہیں، غور و فکر نہیں کرتے تو اس میں کچھ بھی نہیں ہے، لیکن جو لوگ غور و فکر کر رہے ہیں ان کے لیے اس میں بھی بہت بڑی نشانی ہے۔ واللہ خلقکم ثم یتوفاکم، اور پھر اپنے بارے میں بھی دیکھو کہ اللہ نے تم کو پیدا کیا پھر تمہیں وہ موت بھی دیتا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ تمہاری پرورش رزق کا سارا انتظام اللہ کے ہاتھ میں ہے، بلکہ ہماری زندگی اور ہماری موت یہ دونوں بھی اللہ تعالیٰ کے قبضہ قدرت میں ہے۔ اللہ تعالیٰ کے علاوہ نہ کوئی زندگی عطا کرنے والا ہے، نہ کوئی زندگی عطا کرنے کا اختیار رکھتا ہے، اور نہ کوئی موت دینے کا اختیار رکھتا ہے، یہ بھی اللہ تعالیٰ کے ہی ہاتھ میں ہے۔ یہ بھی کتنی بڑی نشانی اللہ تعالیٰ کے رب ہونے کی، الہ ہونے کی۔ وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ، اور تم میں سے کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بدترین عمر کو پہنچائے جاتے ہیں، لِكَيْ لَا يَعْلَمَ بَعْدَ عِلْمٍ شَيْئًا، تاکہ سب کچھ جاننے کے بعد بھی پھر کچھ نہ جانے، ہے نا۔ یہ ارذل العمر کے بارے میں فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ۔ ارذل العمر کسے کہا جا رہا ہے؟ کسی کو اگر بہت لمبی عمر دے دی جائے تو پھر اس کا یہ حال ہو جاتا ہے کہ وہ ایک انسان اس کا دماغ بھی پہلے کی طرح کام نہیں کرتا، اور پھر اس کا جو حافظہ ہوتا ہے وہ متاثر ہو جاتا ہے، ہر طریقے سے اس کا جسم ہوتا ہے وہ کام کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ بلکہ اگر کسی کو لمبی عمر ملے تو وہ اللہ نہ کرے کہ لیکن اکثر لوگ جو ہے بوجھ بن جاتے ہیں دوسروں پر۔ تو لمبی عمر کو اللہ تعالیٰ نے ارذل العمر کہا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دعاؤں میں زیادہ تر ارذل العمر سے پناہ مانگنے کی تلقین کی ہے کہ ایسی عمر سے پناہ مانگو جو ارذل تک ہمیں پہنچا دے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اتنی ہی عمر عطا فرمائے جب تک ہم صحیح طریقے سے کام کر سکیں، صحیح طریقے سے سوچ سکیں، سمجھ سکیں،
اور اچھی طریقے سے ज़िंदगी गुजार सके, दीन पर भी अमल कर सके, उतनी ही उम्र हमें अल्लाह ताला से मांगना चाहिए। बहुत लंबी उम्र की दुआ नहीं मांगना चाहिए, अर्ज़लिल उम्र तक न पहुँचाए अल्लाह ताला किसी को। लिकैला यालम बाद इल्मिन शैया, यहाँ तक क्या होता है कि एक बाइल्म इंसान भी उस अर्ज़लिल उम्र को जब पहुँचता है तो उसे कुछ समझ में नहीं आता। यानी एक इंसान जो जवानी में लोगों को अक्ल सिखाता था, सारी चीज़ें समझाता था, बताता था, वो जब बुढ़ापे में पहुंचकर अर्ज़लिल उम्र में पहुंचकर कुछ भी नहीं बचता, सब कुछ ख़त्म हो जाता है। लिकैला यालम बाद इल्मिन शैया। लेकिन ये एक बात है कि ये बात मुशाहिदे में भी आई है और हमें गौर करने से पता चलता है कि जो लोग दीन को सीखने सिखाने में लगे रहते हैं, बल्कि कुरान से रिश्ता अगर मजबूत रहता है, कुरान से ताल्लुक़ मजबूत रखते हैं, तो अल्लाह ताला उन्हें लंबी उम्र के बाद भी अर्ज़लिल उम्र नहीं देता, उन्हें रज़ील उम्र तक में नहीं पहुंचाते। क्योंकि कुरान से लगे रहने की वजह से और अल्लाह ताला की इबादत में मसरूफ़ रहने की वजह से जो दिलों का जो ज़ंग होता है वो दूर होते रहता है और उसका जो दिल व दिमाग होता है बिल्कुल सही तरीके से काम करता है। और हमें यही कोशिश हमारी होनी चाहिए कि हमारी जो उम्र जो ज़िंदगी अल्लाह ताला ने दी है, इसे अल्लाह ताला की ज़िक्र फ़िक्र में और कुरान से अपना ताल्लुक़ मजबूत करने में और नमाज और तिलावत में ज़्यादा से ज़्यादा लगाएं। तो इंशाअल्लाह अज़ीज़ उम्र जो है भी तो अर्ज़लिल उम्र नहीं होगी, वो अच्छी उम्र ही होगी और ऐसी उम्र तक अल्लाह ताला हमें ऐसी नौबत नहीं लाएंगे। इन्नल्लाह अलीमुन कदीर, बेशक अल्लाह ताला बहुत इल्म रखने वाले और कुदरत रखने वाले हैं। ये सारी चीज़ें अभी आगे भी अल्लाह ताला और सारी नेमतें बता रहे हैं, तो ये सब अल्लाह ताला समझाने के लिए कर रहे हैं कि गौर करो। कुरान मजीद में गौर फ़िक्र करना भी हमारे लिए ज़रूरी है और अल्लाह ताला गौर फ़िक्र की दावत भी दे रहे हैं। एक एक चीज़ हमें हासिल हो जाती है बैठे बिठाए तो हम कभी गौर नहीं करते और अपना हक़ समझकर उसके वसूल करते रहते हैं और उसकी कदर भी नहीं करते नेमतों की। उन नेमतों को इस्तेमाल तो करते हैं और उनको ज़ाय भी करते रहते हैं और उनको ज़ाय होने से हमें तकलीफ़ भी नहीं पहुंचती। तो अल्लाह ताला की जो नेमतें हैं इनकी हमें हर तरीके से कदर करना है और गौर फ़िक्र करते रहना है कि अल्लाह ताला ये सारी चीज़ें किस तरीके से हमारे फ़ायदे के लिए पैदा फरमा रहे हैं। और अल्लाह ताला ने बिल्कुल हर सतह पर हमारे लिए हिदायत का भी इंतज़ाम किया है और उसके साथ साथ सेहत का भी इंतज़ाम किया है। हमारे लिए हर फ़ायदेमंद चीज़ें अल्लाह ताला ने पैदा की हैं और उसके ज़रिए से फिर हम अल्लाह ताला का हर वक्त शुक्र अदा करते रहें, अल्लाह ताला की ही रज़ा के काम करने की कोशिश करें। ऐसा नहीं है कि अल्लाह ताला की दी हुई नेमतें तो हम दिन रात उससे फ़ायदा उठाते रहें, हमारा काम अपनी मर्ज़ी के मुताबिक हो, हमारा दिल जो चाह रहा है हम वो करें, हमारा दिल चाह रहा है तो हम उसी में आगे बढ़ते जाएं। नेमतें अल्लाह ताला की इस्तेमाल करें और ख्वाहिश नफ्स की पैरवी करें, हमारे नफ्स को हम इलाह बना लें, है ना। कुरान मजीद में कई जगह अल्लाह ताला ने ये बात भी इरशाद फरमाई है, अराइता मन इत्तखज़ इलाहहु हवा, कि क्या आपने देखा उसको देखा जिन्होंने अपनी ख्वाहिशात नफ्स को खुदा बना लिया है। तो इस हालत तक, इस स्टेप तक हमें नहीं पहुंचना चाहिए कि जो हमारा दिल हो रहा है वही कर रहे हैं, जो हमारा दिल बोल रहा है वही कर। अल्लाह ताला का हुक्म क्या है ये हमें देखना है, अल्लाह ताला के अहकामात की पैरवी करना है। तो अल्लाह ताला से दुआ है को हमें सही तरीके से सारी चीज़ों पर गौर फ़िक्र करके समझ के उसके मुताबिक अमल करके और अपनी ज़िंदगियों में उसे जारी और नाफिज करके सही तरीके से ज़िंदगी गुजारने वाला बनाए। आमीन सुम्मा आमीन। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।